बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको मेजर आदिल राजा का सलाम पहुँचे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि मेरी तबीयत नासाज है। कोविड टेस्ट मैंने कर लिया है, कोविड तो नेगेटिव है, लेकिन जो है नज़ला ज़ुकाम मौसमी फैला हुआ है। तो बताने की वजह यह है कि नंबर एक तो मैं आहिस्ता बात करूँगा, अपने यूजुअल जो जज्बाती अंदाज है उसमें शायद आपको ना नजर आऊं। दूसरी वजह यह है कि बहुत से दोस्तों ने लोगों ने मुझसे रब्ता किया, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स ने भी, और डिजिटल टीवी चैनल्स ने भी, और हिंदुस्तान के चैनल्स ने भी रब्ता मुझसे किया, इस्लामाबाद के ज़रिए भी और बराह रास्त भी। तो मैंने हिंदुस्तानी चैनल्स के ऊपर तो बहरहाल माजरत कर ली है, मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि बात का बतंगड़ बना दिया जाएगा। क्योंकि मैं एक आर्मी ऑफिसर हूँ और मेरी लॉयल्टी हमेशा थर्ड जनरेशन, तीसरी नस्ल पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर, वॉर वॉन्टेड ऑफिसर हूँ। तो मेरी जो वफादारी है वो हमेशा पाकिस्तान के साथ ही रहेगी, और मैं पाकिस्तान की मुखालफत में कभी कोई काम नहीं कर सकता। इस बात का आप यकीन रखिए। दूसरी, मैंने अपने दोस्तों को इसलिए बताना मुनासिब समझा कि वो देख लें, तबीयत मेरी वाकई नासाज है, बहुत ज़्यादा इंटरव्यूज़ की मुझे वो ऑफर्स हैं इस वक्त। तो मैं जब ज़रा बेहतर हो जाऊंगा तो सबका जवाब दूंगा, लेकिन मुद्दे पे बात करेंगे, पाकिस्तान के हकीकी मसाइल पे बात करेंगे, पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के ऊपर बात करेंगे। ये जिस चीज़ को उठा के आपने पूरे पाकिस्तान में इस वक्त शोर गुल बर्पा किया हुआ है कि जी क्यों ले दिए निशल, क्यों ले दिए, किसके ले दिए, तो असल मुद्दा तो वो है ही नहीं। असल मुद्दे के ऊपर तो आज बात करने में आया हूँ। और इल्ज़ाम तो आप मुझे तब दें कि अगर पाकिस्तान में ऐसे काम ना होते हों। तो हमूदुर रहमान कमीशन ने क्या बताया था कि 1971-70 में वहाँ पे ढाका में क्या हो रहा था, यहाँ पे ईस्ट पाकिस्तान में रावलपिंडी में क्या हो रहा था, किससे आपको भी पता है। क्या वो शोबिज़ वहाँ पे इन्वॉल्व नहीं थी? क्या वहाँ पे इसी तरह का गन नहीं बचा हुआ था? क्या ये बात तारीखी तौर के ऊपर हमूदुर रहमान कमीशन ने साबित नहीं कर दी? इसके ऊपर हम बात नहीं करते। लेट इट बी देयर। लेकिन फिर भी अगर किसी को बहुत तकलीफ है तो मैं कह चुका हूँ, सो बिस्मिल्लाह, आ जाए, यहाँ पे कोर्ट्स हाजिर हैं। उसके अलावा यहाँ पे बहुत शोरगुल जियो न्यूज़ ने, मुर्तज़ा अली शाह ने स्टोरी की मुझसे पूछ के। हालांकि मैं मुतअद्दिद बार आपको कहता रहा हूँ कि आईएसआई का सेक्टर कमांडर पंजाब ब्रिगेडियर राशिद नसीर ने मेरे ऊपर डिफेमेशन सूट किया हुआ है। जून 2022 से उसकी कार्रवाई शुरू है, और मिस्टर एक्स भी उसको कहा जाता है। ये वही राशिद नसीर है जिसका नाम इमरान खान बजाते खुद डॉक्टर यास्मीन राशिद और इमरान रियाज खान अपने ऊपर हमलों के सिलसिले में, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के सिलसिले में मुतअद्दिद बार ले चुके हैं। और ये वही राशिद नसीर है जिसके बॉस का नाम और साथियों का नाम आजम सवाती मुतअद्दिद बार ले चुके हैं। तो उसको मैं फिर दोबारा एक दफा यही कहूंगा कि भाई ये लंदन है, लोग, लंदन हाई कोर्ट है, ये लाहौर हाई कोर्ट नहीं है। तुम आ जाओ, सो बिस्मिल्लाह, द गज दे, द मैदान दे, इसमें कौन सी बात है। आ जाओ ना, खुशबू लगा के। अच्छा, तो मुझे किसी किस्म का कोई डर नहीं है, तशरीफ ले आए। ये बात क्लियर हो गई। अब मैंने ये मुनासिब समझा कि क्लियर कर दूं, और एक दफा फिर मैं आपको बता दूं कि मैं कभी भी पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी काम नहीं करूंगा। जिंदगी में कभी कोई काम पाकिस्तान के खिलाफ नहीं करूंगा, चाहे जो मर्जी हो जाए। मेरी जान हाजिर है, मैंने अपने खून बहाया पाकिस्तान के लिए, वॉर वॉन्टेड ऑफिसर हूं मैं कभी नहीं भूलूंगा। और मेरा प्राइमरी बेस जो है, बेस ऑफ इन्फ्लुएंस, हमेशा से पाक फौज के जवान और अफसरान रहे हैं। और इस सिलसिले के अंदर मैं जनरल नासिर मुनीर से दरख्वास्त करूंगा कि इस वक्त आपने जो 400-500 अफसरान के केसेस पीएस के अंदर भिजवा दी हैं कि वो इमरान खान की जो है हमायत करते हैं, तो सर बराए मेहरबानी ये फॉल्टी पॉलिसी है, इस तरह मत करें। ये भी बैकफायर करेगा उसी तरह जिस तरह जनरल बाजवा की पॉलिसीज ने बैकफायर किया। अब असल जो टॉपिक है कि वीडियोस की ये क्या कहानी है, तो मेरे जो आईएसआई में, मैं नाम लेके आपको कहता हूं कि मेरे आईएसआई के अंदर मौजूद सीनियर तरीन अफसरान जो जराए हैं, यार आ जाओ, मैं लंदन में बैठा हुए बात कर रहा हूँ। किसी को शक है, किसी को कुछ चुनूने काट रहे हैं, तो वो आ जाए ना यहाँ पे। आ रहा है ना राशिद नसीर, आके उसने साबित क्या करना है। राशिद नसीर ने, उसने साबित करना है कि आईएसआई का पाकिस्तान की सियासत में, सियासी जोड़ तोड़ में कोई अमल दखल नहीं है। आईएसआई के इंटरनल विंग का ये साबित करना, आईएसआई के इंटरनल विंग के सेक्टर कमांडर पंजाब ने यहाँ पे लंदन में आके।
جس کے اوپر جو ہے وہ کتابیں لکھی گئی ہیں ان کے اس کردار کے اوپر، جس کے اوپر ریسرچ پیپرز موجود ہیں، ڈاکومنٹریز موجود ہیں، پائل آف ایویڈنس موجود ہے، یہ یہاں ثابت آ کے کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا سیاسی کردار کوئی نہیں ہے. تو اگر کوئی اور آ کے ثابت کرنا چاہتا ہے تو سو بسم اللہ، سارے کے سارے کٹھے آ جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن بہرحال میرے جو آئی ایس آئی میں اس وقت حاضر سرور ذرائع ہیں، ان کی خبر کبھی بھی غلط نہیں ہوئی. اور جس کو یہ ٹرولنگ کرنے کا شوق ہے اور جس کو مسخرہ بننے کا شوق ہے، وہ کسی مقصد کے تحت مسخرہ بن رہا ہے. اصل موضوع سے تو آپ کی توجہ ہٹانے کے لیے یہ ڈرامے بازی کی جا رہی ہے اس وقت مین سٹریم میڈیا کے اوپر بھی پاکستان میں. نہیں تو کسی کیا ضرورت ہے کہ وہ بات کر سکے عادل راجہ کے اوپر نیگیٹو ٹرمز کے علاوہ، جس نیگیٹو ٹرمز میں کی جا رہی ہے نا. اچھا، تو میں آگے بتاؤں کہ آئی ایس آئی کے افسران کا یہ دعویٰ ہے، جن کو میں خاموش مجاہد کہہ کے آپ سے متعارف کراتا ہوں، کہ جنرل جب فیض حمید کے آخری دن تھے بحیثیت ڈی جی آئی ایس آئی، تو اس وقت جنرل باجوہ نے ان کو بلا کے کہا کہ آپ میرے حوالے تمام ویڈیوز کرتے ہیں. ویسے آگے چل کے آڈیو کا ذکر ہے، لیکن مجھے جس طرح بتایا گیا میں اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ انہوں نے کہا جی ویڈیوز میرے حوالے کریں. اب میرے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ نہ صرف ویڈیوز جنرل باجوہ کے حوالے کر دیں جنرل فیض حمید نے، بلکہ وہ ویڈیوز خود ان کی کاپی اپنے پاس بھی رکھ لی. اور نہ صرف یہ بلکہ آئی ایس آئی کے تمام سیکٹر کمانڈرز سے یہ سرٹیفکیٹ لیا گیا کہ کسی بھی ضلعی ڈسٹرکٹ لیول تک جو دفتر ہیں ان میں کوئی رہ نہ جائے پیچھے آڈیو یا ویڈیو، وہ رہ نہ جائے. تمام کی تمام انہوں نے اکٹھی کی. اور یہ تو بھی بات واضح ہو گئی ہے، پاکستانی پبلک میں آشکار ہو گئی ہے کہ جنرل باجوہ اپنے موبائل پہ مختلف لوگوں کو ویڈیوز دکھاتے ہیں اور شروع سے دکھاتے ہیں. تو اور یہ بھی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ جناب من جنرل باجوہ کی اپنی بھی ویڈیو اسی چکر میں انہی کے دوست نے پھر بنائی. یہ بھی دعویٰ تو ہے نا. اب بات یہ ہے کہ اس سارے سلسلے کے اندر یہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے. ویڈیوز تمام انٹیلیجنس ایجنسیز بناتی ہیں، پوری دنیا میں بناتی ہیں، آڈیوز بھی پوری دنیا میں بناتی ہیں، ٹیپنگ بھی پوری دنیا میں کرتی ہیں. لیکن اس کو کوئی ذاتی استعمال میں لے آئے اس چیز کو اور بلیک میلنگ کرنے کے لیے، یہ سراسر آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، جس کی وجہ سے آئی ایس آئی کے حاضر سروس افسران اور میں بذات خود ان کے بہاف پہ اور میں خود پاکستانی قوم کے بہاف پہ جنرل عاصم منیر سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سر پلیز اس چیز کی بھی انکوائری کی جائے. آپ نے اور بھی متعدد انکوائریز کھولی ہوئی ہیں، آپ کو بہت سی مشکلات کا سامنا ہے اس وقت، ہمیں پتہ ہے آپ کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا، لیکن اس کے اوپر بھی انکوائری کھولی جائے. اور آگے چل کے میں جو لوگ میرے اوپر تنقید کر رہے تھے کہ بی میس میں کیا ہوتا ہے اور سیف ہاؤسز میں کیا ہوتا ہے، آپ نے کیوں نام لے دیا، تو ان کی اطلاعات کے لیے میں بتاتا چلوں کہ ڈی جی آئی ایس آئی نے، موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی نے اس وقت ایک پریلیمنری انویسٹیگیشن کرائی، ابتدائی تحقیقات کرائی، جس میں جب یہ بات ثابت ہوئی تو انہوں نے اوپن انکوائری کا آرڈر دے دیا، کورٹ آف انکوائری آرڈر کی ہے، جس میں یہ جو ویڈیوز بنی ہیں بی مس اور سیف ہاؤسز میں ان کا انکوائری کی جا رہی ہے، کیوں استعمال کیا گیا سرکاری پریمیسز کا، اس کی انکوائری کی جا رہی ہے. اور میرے ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ میس ویٹرز نے جو میں نے الزامات لگائے تھے ان الزامات کی تصدیق کر دی ہے، اور اسی وجہ سے یہ انکوائری جو ہے کورٹ آف انکوائری ڈی جی آئی ایس آئی نے آرڈر کیا. لوگ سوال اٹھاتے ہیں کہ موجودہ تو باجوائی باقیات ہیں، لیکن میں آپ کو صرف بتاؤں کہ یہ نظام کس طرح چلتا ہے. کوئی بھی جرنیل اپنی جرنیلی جب متاثر ہو رہی ہو نا، کوئی بھی افسر جب اپنی افسری جو کیریئر افسر ہے، ٹونی افسر ہے، اس کی جب اپنی نوکری متاثر ہو رہی ہو تو وہ کسی اپنے دوست یار رشتہ دار کو نہیں دیکھتا، اس کو تھرو انڈر دا بس کر دیتا ہے. ہم تو ٹونی افسر نہیں ہے نا، ہم تو براڈ برش رسالے والے جو ہیں، وہ باغی کہہ لو، روگ کہہ لو، جو مرضی کہہ لو تم. لیکن بات یہ ہے کہ ٹونی افسر، خاص طور پہ جنرل افسر، کبھی بھی کسی بھی صورت میں اپنی ذات کو بچانے کے لیے کسی کی بھی قربانی دے سکتے ہیں، جو کہ ابھی اس وقت دینا شروع ہو چکی ہے. اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو ڈی جی آئی ایس پی آر آ کے بیان دے دیں کہ نہیں عادل راجہ جھوٹ بول رہا ہے، ایسی کوئی انکوائری نہیں ہو سکتی. 4-5 دن ہو گئے جنرل فیض حمید کے بارے میں آپ کو بتایا ہے، ابھی تک اس انکوائری کے بارے میں تو کوئی بات نہیں آئی. صرف اداکاراؤں کو آپ نے اٹھا کے پوری کی پوری آسمان سر پہ اٹھایا ہوا ہے. And I've got nothing against the entertainment industry. I don't know why they feel threatened by this. And as again I said کہ آپ
حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو ہے، برائے مہربانی اس کو دیکھ لیں، آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ بہت جلد بشرط زندگی آپ لوگوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. فی امان اللہ.